अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर और आफियत के साथ होंगे। वेलकम टू 365 डिग्रीज। ख़वातीन व हज़रात, शंघाई ताउन तंजीम SCO सरबराही इजलास 23वां सरबराही इजलास बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए, इस बात में तो कोई शक व शुबा नहीं। थोड़ा सा बैकग्राउंड और आपको आगाज़ में देता चलूँ। 2001 से शंघाई ताउन तंजीम का इजलास शुरू हुआ है और इसकी बुनियाद जो रखी गई थी वो इस वजह से रखी गई थी कि ताउन बढ़ाना है और ख़ासतौर पे सिक्योरिटी के मामला को कंट्रोल करना है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन कंट्रोल करनी है और एक दूसरे के साथ इस तरह के ताल्लुकात बनाने हैं कि मुआशी बहाली भी आ सके, सियासी बहाली भी आ सके और मुआशरती बहाली भी आ सके। एक दूसरे की सोसाइटी से करीब ला रहा है, मल्टीलैटरल कोऑपरेशन की बात हो रही है। एजेंडा भी जो है इस दफ़ा की जो SCO कॉन्फ्रेंस है वो सामने आ चुका है। एजेंडा में बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें कही गई हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मेरे ख्याल में इस एजेंडा में हुक्मरानों ने डालना शायद वो भूल गए या वो डालना नहीं चाह रहे थे। अब ये तो वाज़ेह है कि चलें जी, कॉम्बैटिंग टेररिज्म एजेंडा में है कि हमें दहशतगर्दी से मिलकर कैसे लड़ना है। इस एजेंडा के अंदर इकोनॉमिक कॉरपोरेशन है, मुआशी बहाली के लिए साथ मिलकर काम करना है, क्लाइमेट चेंज एंड एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन। पूरी दुनिया इस वक्त मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासर है, बशमूल पाकिस्तान। हम तो बहुत ज़्यादा मुतासर हैं और कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है दुनिया का जो आज क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात नहीं करना चाहता, सब करना चाहते हैं। इसके अलावा एजेंडा के अंदर रीजनल स्टेबिलिटी एंड सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है। लेकिन मैं ये सोचने पर मजबूर हुआ कि जिस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में चाइना, इंडिया, ईरान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रशिया, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान है, उसके अंदर इजराइल का जिक्र नहीं होगा। मैं आपको बताता चलूँ कि ईरान ने बड़ा दबाव डाला है कि इसके एजेंडा में इजराइल की बर्बरियत का जिक्र किया जाए। जमात इस्लामी का ये मुतालबा है कि जिक्र किया जाए। अब देखना यह है कि क्या इजराइल का जिक्र होगा या नहीं होगा। ताउन बढ़ाने के लिए तो हम जानते हैं आज भी चीनी सदर के साथ बहुत सारी तकरीबात में वज़ीर आज़म भी मौजूद थे और बड़ी अच्छी मुलाकातें हुई। वज़ीर आज़म शी जिनपिंग इस वक्त पाकिस्तान में हैं, कल कॉन्फ्रेंस है, बहुत सारे MOUs पे दस्तखत किए जा रहे हैं। पाक चीन दोस्ती 73 साल पुरानी है, ये हमें याद रखना चाहिए। और इस 73 साल दोस्ती के नताइज ये हैं कि आज हमने सबसे ज़्यादा कर्जा चीन से लिया हुआ है, सबसे ज़्यादा सरमायाकारी चीन से ली हुई है और CPEC एक ऐसा मंसूबा है जो पाक चीन दोस्ती को यकीनन आसमानों तक लेके जा रहा है। लेकिन फिर भी मटीरियलाइज होने के लिए जो रेड टेप्स होते हैं, जो प्रॉब्लम्स होते हैं, वो डिस्कस किए जाएंगे, उनको दूर किया जाएगा इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस के इजलास में। साथ साथ हम आज के इजलास में ये भी जिक्र करेंगे क्योंकि PTI ने भी एहतजाज की कॉल दी हुई है। ख्वाजा आसिफ साहब का यह ऑन रिकॉर्ड बयान आ चुका है, ब्लैकमेल कर रही है PTI शंघाई ताउन तंजीम के मौके पर एहतजाज की कॉल देकर हुकूमत पर दबाव बढ़ाना चाहती है, दबाव डालना चाहती है और ब्लैकमेल कर रही है। और जबकि PTI के अंदर भी डिवाइड्स मौजूद हैं, कन्फ्यूजन मौजूद है, कोई कहता है एहतजाज करो, कोई कहता है नहीं करो। तो आज के प्रोग्राम में हम इसके ऊपर ही बात करेंगे कि ये आखिर चक्कर क्या है। मौलाना साहब की बात करें तो आईनी तरमीम के लिए वो तकरीबन तैयार हो गए। आज उन्होंने सिंध के शहर टंडवा लाया है, बड़ा पावर शो इस वक्त चल रहा है उनका और ज़रा ये बता रहे हैं कि वो रजामंद हो गए हैं। काफ़ी सारी नुकात के ऊपर कंसेंसस क्रिएट हो गया है मौलाना साहब की जमात के साथ। और अब कल फिर मौलाना साहब की, मौलाना फजलुर रहमान साहब की बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुलाकात करेंगे और जिस तरीके से मोटिवेटेड, डेडिकेटेड, कमिटेड बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नजर आ रहे हैं, लग नहीं रहा है कि उन्हें कोई आईनी अदालत बनाने से रोक पाएगा और आईनी तरमीम वो जरूर लेकर आएंगे। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में मैं ये भी जिक्र करना चाहूँगा जो हमारे मुस्तकबिल के मेमारों के साथ ज्यादती के वाक़यात हैं, मुसलसल बढ़ रहे हैं। हम खामोश तमाशाई बने बैठे नहीं रह सकते हैं। ये हमारे बच्चे हैं, ये आपके बच्चे हैं, ये कौम के बच्चे हैं। इनकी आवाज़ हमने नहीं उठाई तो क़यामत के रोज़ अपने रब को आंखें नहीं दिखा पाएंगे, शायद अपनी कब्र में नहीं जा पाएंगे। इसलिए आज के प्रोग्राम में उन बच्चियों के नाम करेंगे, हम उनकी आवाज़ उठाएंगे जो कोई अपने हॉस्टल में, यूनिवर्सिटी में लटकी भी पाई गई, किसी की लाश ज़्यादती की होते हुए मिली है, कोई ग्रुप पकड़ा गया है जिससे 30 के करीब बच्चे मिले हैं जो वो लोग बेचते थे, उनको ज्यादती का शिकार बनाते थे। आज के प्रोग्राम में सब डिस्कस करेंगे, लेकिन आज मेरे पास वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मेहमानों का मेरे साथ मौजूद होगा। आप कहीं मत जाइएगा, कीप वॉचिंग 365 डिग्रीज। वेलकम बैक व्यूअर्स। डिस्कशन करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद मोहम्मद अली साहब, इंटरनेशनल पॉलिसी के एनालिस्ट हैं, सिक्योरिटी एनालिस्ट भी हैं। सैयद मोहम्मद अली साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। अब्बास शबीर साहब मेरे साथ मौजूद है, हमारे ब्यूरो चीफ है इस्लामाबाद के। अब्बास शबीर साहब, आपका ही बेहद शुक्रिया। जफरुल्लाह शेख साहब साबिक सफीर है, कुछ देर बाद मुझे ज्वाइन करेंगे एंड विल ऑल्सो ट्राई टू गेट शौकत बसरा साहब इन द शो। मोहम्मद अली साहब, पहला सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ। मैं बड़ा परेशान हूँ, थोड़ा सा हैरान हूँ। हमारा दिल तो हमारे फ़लस्तीनी, लबनानी, यमनी, शामी भाइयों के साथ धड़कता है, लेकिन हमारी पॉलिसी मेकिंग में वो धड़कना नज़र नहीं आता किसी को भी। वजह यह है कि सर जो एजेंडा SCO समिट का है
اس میں combating terrorism, economic cooperation, climate change, environmental protection, strengthening multilateral dialogue, regional stability and security. پر اسرائیل پیلسٹائن ایشو کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. کیوں سید محمد علی صاحب, کیوں؟ جی اس کی تین وجوہات ہیں. پہلی بات ہے کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ جو ایس سی او ہے وہ اقوام متحدہ اور یورپی یونین کے بعد ایک بہت مؤثر اور بڑا ایشیائی بلاک بن کے ابھر رہا ہے, اور یقینی طور پہ مغرب میں اس کے حوالے سے تشویش کی جاتی ہے, لیکن پاکستان چونکہ ایک بہت ہی ڈیلیکیٹ انداز میں خارجہ پالیسی کو بیلنس کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو جہاں پاکستان یقینی طور پہ ایس سی او کے ایک بہت غیر معمولی اجلاس کو ہوسٹ کر رہا ہے جس میں 10 کے قریب وزراء اعظم آ رہے ہیں, نائب صدر آ رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اسی دوران جبکہ ہم ایشیا کے مسائل کا ایشیائی ممالک کے ساتھ مل کر حل تلاش کرنا چاہتے ہیں, بالکل اسی ٹائم پہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کی بحریہ جو ہے وہ امریکی بحریہ کے ساتھ اس وقت بحر عرب میں مشقیں بھی کر رہی ہے, اور پاکستان ایئر فورس مصر اور ترکی کے ساتھ بھی مشقیں پاکستان کے اندر کر رہی ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان یہ سگنل دے رہا ہے ویسٹرن پاورز کو بھی, چین کو بھی اور روس کو بھی کہ ہم بائیلیٹرل سطح پہ سب کے قریب آنا چاہتے ہیں, لیکن کسی ایک بلاک کی جانب مکمل طور پہ جھکنا نہیں چاہتے. لیکن پھر بھی آپ سمجھتے ہیں سر کہ کیونکہ ایران کا بھی پریشر تھا سید محمد علی صاحب, ہمارے ملک کی سیاست میں جماعت اسلامی کا بڑا پریشر تھا کہ ایس سی او اجلاس میں اسرائیل کی بربریت کا ذکر ہو, کیا ہونا نہیں چاہیے تھا ویسے لوگوں کے جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے, قوم کے جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ سر دیکھیں آپ کی بات بالکل صحیح ہے, اور دیکھیں روس اور چین دو بڑی طاقتیں کل ایس سی او میں شریک ہو رہی ہیں بہت ہائی لیول پہ, تو یقینی طور پہ وہ کوشش کریں گی کہ اسرائیل اور امریکہ کے حوالے سے جو اپنی تشویش ہے اس کا اظہار کریں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ بنیادی طور پہ ایس سی او کا ایجنڈا اس کے ممبر ممالک کے باہمی جو مسائل ہیں ان کو حل کرنا اور تعاون کو آگے بڑھانا ہے, اس لیے میں توقع نہیں کرتا کہ بہت سختی سے اسرائیل کی مذمت کی جائے گی یا فلسطینیوں سے ہمدردی کا اظہار کیا جائے گا. ایک اور چیز میں کوئکلی ایڈ کر دوں, دیکھیں بھارت کے وزیر خارجہ بھی آ رہے ہیں اور جس کے بارے میں بہت سے لوگ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ ہماری بڑی سفارتی کامیابی ہے, اور بھائی یہ تو اس لیے آ رہے ہیں کہ کہیں ان کے خلاف اس فورم سے کوئی دہشت گردی کی پشت پناہی کی وجہ سے قرارداد پاس نہ ہو جائے. وہ وہاں پہ بیٹھے بھی ہوں گے تو ان کی موجودگی میں تو ایک کنسنسس ڈاکومنٹ نہیں بن سکتا جو ان کے خلاف ہو یا ان کی مذمت کرے, تو وہ تو اس لیے آ رہے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی قرارداد پاس نہ ہو. ٹھیک ہے, ہم لوگ بیک ڈور ڈپلومیسی کے خواب دیکھنا چھوڑ دیں, یہ بلی کے خواب میں چھیچڑے کے برابر ہوگا. عباس شبیر صاحب, آپ کی نظر میں ایس سی او کانفرنس میں اسرائیل کا ایجنڈا میں شامل نہ ہونا, واٹ کین بی دا ریزنز بیہائنڈ اٹ؟ عباس دیکھیں بے شک چیزیں ایجنڈے میں شامل نہ ہوں, لیکن اگر آپ دیکھیں کہ بیلاروس کے پرائم منسٹر ہیں, جے شنکر ہیں, ایران کے فرسٹ وائس پریزیڈنٹ شرکت کر رہے ہیں, اس کے ساتھ قازقستان, پھر چائنا کے پرائم منسٹر, آج اعلیٰ حکام سے ملاقات بھی ہوئی ہے, چیف آف آرمی اسٹاف سے بھی وہ ملے ہیں, پرائم منسٹر سے بھی وفود کی سطح پر ملاقات ہو رہی ہے, کرغزستان ہے, رشیا ہے, ان کے بھی پرائم منسٹر ہیں. تو اگر ایجنڈے میں چیز شامل نہیں کی گئی, لیکن اس پر ممکن ہے کہ اس کانفرنس کے اندر بات ہو, اسپیشلی جن ممالک کا میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا. اس وقت ایک نیا آپ دیکھیں گلوب بن رہا ہے ایشیا کا, اور اس میں تمام بڑی قوتیں شامل ہیں, پاکستان کے اندر موجود ہیں. تو مسٹ بھی ایجنڈے میں شامل نہ ہونے کے باوجود اس پر کوئی نہ کوئی تذکرہ ہو اور بات چیت بھی ہو, اور بات چیت ہونی بھی چاہیے, اور زیادہ تر چانسز ہے کہ اس معاملے کے اوپر بات چیت ہوگی, ویسے کے اوپر ہو یا کہیں نہ کہیں ہو, اس معاملے کے اوپر بات چیت ضرور ہوگی. بات چیت ضرور ہوگی. ایران کا کافی پریشر ہے, جماعت اسلامی کا دباؤ ہے, ہر پاکستانی کے دل کی آواز ہے, بات چیت ہونی چاہیے, بات چیت ہونا اچھی بات ہے. عباس ویسے کیا حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان کوئی بات چیت ہو رہی ہے کل کے احتجاج کے حوالے سے؟ آپ کے پاس اطلاعات ہوں گی اندر کی. دیکھیں میرا تو 2 دن پہلے سے میری یہ خبر ہے کہ احتجاج کے معاملے پر اس وقت تحریک انصاف میں واضح تقسیم نظر آ رہی ہے. تقسیم اس حوالے سے کہ ایک گروپ چاہتا ہے کہ یہ احتجاج نہ ہو, اس وقت ڈیلیگیٹس یہاں پر موجود ہیں, ایک بڑی کانفرنس پاکستان میں ہو رہی ہے,
تو احتجاج کرنا کسی صورت بھی مناسب نہیں ہوگا. لیکن ایک دباؤ ہے اور ایک شرط رکھی گئی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کروا دی جائے تو یہ احتجاج کینسل ہو جائے گا. احتجاج آج صبح کی بھی یہ اپڈیٹ ہے کہ احتجاج کل کا ڈی چوک پر نہیں ہوگا. اس وقت مختلف جو روپوش تحریک انصاف کی قیادت ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے کوشش کر رہی ہے کہ ایک ہائپ کریٹ کی جائے, احتجاج کا میسج سوشل میڈیا سے لوگوں تک. عجیب بات نہیں ہے عباس, جو قیادت خود روپوش ہو, اپنے گھروں سے نہ نکل پا رہی ہو, وہ عوام کو کہہ رہی ہو کہ نکلو, عجیب سی بات نہیں ہے؟ یہ بڑی عجیب سی بات ہے. اسی لیے میں نے روپوش قیادت کا ذکر کیا کہ جو روپوش قیادت ہے جو کافی عرصے سے اللہ کا چراغ ہاتھ میں لئی پھرتی ہے, کہیں بھی کوئی پروٹیسٹ ہو, کوئی جلسہ ہو تو 10 منٹ کی 5 منٹ کی اپیرنس, ٹک ٹاک فوٹیجز بناتے ہیں اور اچانک سے غائب ہو جاتے. یہ وہ قیادت ہے جو چاہتی ہے کہ یہ ہو. لیکن جو پارلیمانی سیاست پر قیادت یقین رکھتی ہے, جو پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں جن کا حکومت سے کسی نہ کسی فیس کے اندر تعلق ہے, جس طرح آئینی کمیٹی, ایک خصوصی کمیٹی کا اجلاس چل رہا ہے, وہاں پہ عمر ایوب صاحب ہیں, گور ایوب ہیں, اور جو لوگوں کے ساتھ وہاں پر حکومت اور دیگر جو جماعتوں کے ساتھ انٹریکشن ہو رہا ہے, وہ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو, بات کی کوئی تاریخ دے دی جائے. لیکن یہ بھی اب امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے جو خط جو درخواست کی گئی ہے بیرسٹر گور کی طرف سے اور ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا ہے, اس میں ابھی تک کوئی پیش رفت نظر نہیں آ رہی کہ آیا بیرسٹر گور کی صبح اس طرح کی خبریں چل رہی تھیں کہ شاید ملاقات کا امکان ہے, لیکن وزارت داخلہ نے اس چیز کی مکمل طور پر تردید کر دی تھی کہ ابھی تک ہم نے کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا. احتجاج نہیں ہوگا طلبہ بھائی, یہ بڑا کلیئر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کل کا جو ڈی چوک کا احتجاج ہے وہ ابھی صرف ہاں نہ میں تھوڑا سا ٹائم کنزیوم ہوگا, رات گئے تک ماحول بنے گا. جب لیڈرشپ کنفیوز ہوگی عباس تو ورکر بھی کنفیوز ہوگا, فالوور, سپورٹر, ووٹر بھی کنفیوز ہوگا. پی ٹی آئی بیچاری اس وقت مکمل کنفیوژن کا شکار نظر آ رہی ہے. لیکن ملک کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب سید محمد علی صاحب کہتے ہیں کہ یہ بلیک میل کیا جا رہا ہے. کنسیڈرنگ دا ہول سچویشن سید محمد علی صاحب, آپ کی نظر میں جس طریقے سے پی ٹی آئی کو اپنے لیڈر, اپنے بانی سے نہیں ملنے دیا جا رہا, کہا جا رہا ہے 18 تاریخ تک کوئی ملاقاتیں نہیں ہوں گی, اور وہ پریشر کریٹ کرنا چاہتے ہیں, آف کورس ایس سی او کانفرنس کو مد نظر رکھتے ہوئے, وزیر دفاع کہتے ہیں بلیک میلنگ ہے. آپ کی نظر میں اگر آپ پولیٹیکل سیناریو کو بھی کرنٹ مد نظر رکھیں, آپ بھی اس کو بلیک میلنگ کہیں گے یا آپ اس کو ایک اپرچونٹی کہیں گے جس کا وہ لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ نہیں جی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ یہ بلیک میلنگ کا پہلو تو نظر آپ کو واضح طور پہ کی سیاسی جماعت ہے اور وہ جمہوریت کے اوپر, آئین کے اوپر, قانون کے اوپر بھروسہ رکھتی ہے, اعتماد رکھتی ہے, تو اس کے دائرہ اختیار کے اندر وہ اظہار رائے کا, کرٹیسزم کا, تنقید کا, پروٹیسٹ کا حق حاصل ہے. لیکن ایک ایسے وقت میں ایک ایسی جگہ کا چناؤ کرنا جو کہ ڈائریکٹلی آپ کی خارجہ پالیسی کو, آپ کی قومی سلامتی کو, آپ کی عالمی ساکھ کو متاثر کرتا ہو, یہ تو یوں لگ رہا ہے کہ آپ ہماری آپ ریاست اور حکومت کے کنپٹی پہ بندوق رکھ کے کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے ہماری مرضی کے فیصلے نہ کیے عدلیہ نے تو ہم جو ہے ریاست کی خارجہ پالیسی کو تباہ کر دیں گے. یہ تو ایک سیاسی ڈھونگ میں لگتا ہے کہ ریاست کے اوپر ایک خودکش حملہ کیا جا رہا ہے. سیاسی خودکش حملہ ہے ریاست کے اوپر آپ کی نظر میں. ظفر اللہ شیخ صاحب, آپ کو ویلکم کرنا چاہوں گا سر 365 ڈگریز میں, اینڈ تھینک یو سو ویری مچ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. شیخ صاحب, آپ کی نظر میں ایس سی او اجلاس کے ایجنڈا میں ابھی تک اسرائیل کو شامل کیوں نہیں کیا گیا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی قسم کی بیک ڈور ڈپلومیسی جے شنکر کے ساتھ ہو سکتی ہے, بھارت کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ آپ کا اوپینین کیا ہے سر اس کے اوپر؟ بہت بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا. میں عرض کروں کہ ایس سی او کے اجلاس میں نہ کوئی پولیٹیکل نہ کوئی بائیلیٹرل میٹر نہیں ڈسکس ہوتے ان کے پیرامیٹرز میں. اٹس اونلی فار کامرس, ٹریڈ, سوشل, کلائمیٹ چینج, وہ صرف بنا. یہ بالکل میں کلیئر کٹ کر دوں کہ اگر آپ نے جو سوال پوچھا ہے, مگر ہاں یہ چیزیں ڈسکس ہوگی سائڈ لائنز پہ. سائڈ لائنز کی میٹنگ ہوتی ہے. اس ریجنل کارپوریشن میں اسٹرکٹلی 9 ممبرس ہیں, باقی آبزرورس بھی ہیں, اس کے بعد ڈائلاگ پارٹنرس بھی ہیں. اس میں اس قسم کی چیز میرا خیال ہے کسی بھی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی طریقے سے نہیں آئے گی ایز اے ڈپلومیٹ.
باقی یہ ہے کہ سائڈ لائنس میں آج بھی میٹنگس ہو رہی ہیں, اتنے بڑے بڑے لوگ آئے ہیں, پرائم منسٹرس آئے ہیں, اور مثلا چائنا, رشیا, سارے میں سب میرے دوستوں نے بتا دیا آپ کو, اس میں ساری چیزیں ڈسکس ہوں گی, بائیلیٹرل جو بھی ہو سکتا ہے. مگر انڈیا نے کہا ہے کہ ہم تو بائیلیٹرل کی بات بھی نہیں کریں گے. پاکستان نے تو ہمیشہ ایک میگنانیمٹی شو کی ہے, میں دیجی رہا ہوں فلاں, اتنے ساری عمر 40 سال کی, ہم نے بہت ان کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کی ہیں, مگر انہوں نے کوئی کوآپریشن نہیں دکھایا. سب سے زیادہ دھچکا جب لگا نہرو کیا ہوا تھا 47 میں, کتنے ریزولوشنس ہیں کہ پلیبسٹ کروائیے, انہوں نے خود کہا, مکر گئے. 370 اور 35A کو 2019 اگست میں ختم کیا. یہ بگ بلو, یہ اپنی کانسٹیٹیوشن کی اور انٹرنیشنل لا کی انہوں نے جو ہے وہ بالکل وائلیشن کی, اور وہاں کیا نہیں ہو رہا. مگر نیچرلی ذرا سپر پاورز ہو ٹرن بلائنڈ آئی, اور اس میں جیسے میں ان کے نام نہیں دوں گا, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی انڈیا از اونلی اسٹریٹجک پارٹنر. اسٹریٹجک پارٹنر ہے تو پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے. وی آر نیوکلیر کنٹری. ہمیں اچھی بات نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو آرگنائزیشن ہو رہی ہے, جو آپ نے سوال پوچھا ہے, اس میں پیورلی پولیٹیکل اور بائیلیٹرل میٹر ڈسکس نہیں ہوتے. پولیٹیکل اور بائیلیٹرل میٹرز ڈسکس نہیں ہوتے. میٹنگ ہوگی, وہ تو میٹنگ ہوگی. ویسے آپ کی ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ کچھ اچھا نکلے گا صرف ایس سی او اجلاس سے پاکستان کے لیے, دنیا کے لیے؟ دیکھیں اس آرگنائزیشن میں جو پچھلے بھی جتنے ہو چکے ہیں, یہ 23rd اجلاس ہے ایس سی او کا. ہم جو ممبرس ہوئے تھے وہ 2017 میں 2017 میں فارمل ممبرس ہوئے تھے. یہ آرگنائزیشن بنی ہے 2001 میں. اس میں چائنا اور رشیا نے اس کو بنایا تھا. اس وقت پولیٹیکل اور ڈیفینس کی چیزیں ڈسکس کی جاتی تھی, اب نہیں. اس کے بعد آہستہ آہستہ رولز ہوئے اور پاکستان ریگولر ممبر ہو گیا. ابھی 9 ریگولر ممبر ہیں اگر میں غلط نہیں ہوں تو. اس کے بعد باقی ڈائلاگ پارٹنرز بھی ہیں, آبزرورز بھی ہیں, بیلاروسی ہے, منگولیا ہے, افغانستان, تو ساری چیزیں, یہ تو لمبی ڈسکشن ہو جائے گی. آپ نے جو سوال پوچھا ہے, ہر کانفرنس میں یہ ہوتا ہے کہ ویری امپورٹنٹ پلیٹ فارم. یہ ہوتا ہے کہ ایک آہستہ آہستہ چیز ہوتی ہے نا, جیسے کہتے ہیں نا سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس. یہ ہر ملک یہی کوشش کرتا ہے. ایک رات میں میریکلز نہیں ہوتے ہیں, ایک دن میں. ڈپلومیسی ہیز اٹس اون اسپیڈ. وی سٹ آن دا ٹیبل اینڈ نیگوشیٹ. وی موو فارورڈ وتھ لاجک اینڈ سبسٹنس, اینڈ دین وی ہیو ٹو میک آور اون پلیٹ فارم فیوریبل فار دی انویسٹمنٹ. یہ جو ابھی کانفرنس ہو رہی ہے, 2 چیزیں ملک میں بہت ضروری ہوتی ہیں. ایک, آپ انویسٹمنٹس لے آئیں, دوسرا ایکسپورٹ آپ کو بڑھائیں. دیز آر دا 2 میجر فیکٹرس ہیئر, اور اس میں کوشش کر رہے ہیں, حکومت بھی کوشش کر رہی ہے. مگر یہ جو پولیٹیکل جو چیز ہو رہی ہے, میں اسے آپ نے سوال تو نہیں پوچھا, افسوس ہوتا ہے ایز اے پاکستانی, ہم امیج بلڈنگ میں ساری عمر گزار دیتے ہیں. اتنی بڑی ہستیاں, اتنے ڈیلیگیشن آئی ہیں. بھائی نہیں, بالکل ٹھیک ہے, میں جو سمجھتا ہوں ایز اے پاکستانی, آئی ایم ناٹ اے پولیٹیشین, حق سب کا ہے, دھرنے کا بھی سب کا ہے, بٹ وائی ڈی فور چوک. آپ نے جے شنکر کو کہا کہ آپ کے ایڈریس کریں, وہ ملواتے ہیں نہیں ملواتے, دیٹ از ناٹ آور کنسرن. بٹ ایز اے پاکستانی, دس از دا ٹائم دے شوڈ ریسپیکٹ کہ بھائی اتنے لیڈرس آئے, اینڈ دا لیڈرس شوڈ ریئلائز کہ پاکستان از ون نیشن, دے آر آن ون پلیٹ فارم. کنڈیشن تو نہیں ہوتا کبھی بھی, ٹھیک ہے 17 تاریخ کو ملے, بھائی اس دونوں میں کیا ضرورت تھی اس دفعہ کا, کوئی بڑی بات نہیں, 2 دن کے بعد ہو جائے گی. ہمیشہ ملاقات نہیں ہے جو ہم اخباروں میں پڑھتے ہیں. آئی ڈونٹ نو وٹ اٹ از. مگر یہ ہے کہ ڈپلومیسی کی آپ نے بات کی ہے, سچ پوچھیں ساری عمر ہم امیج کی بات کرتے ہیں. دس از دا ٹائم. اتنے بڑے بڑے رشیا کے پرائم منسٹر آئے ہوئے ہیں, چائنیز کے وہ آئے ہوئے ہیں, ابھی سائڈ لائنس کی میٹنگ شروع ہے, آج ہو رہی ہے, 2 دن کے بعد کانفرنس ہوگا, پھر ساری سائڈ لائن کانفرنس کے دوران بھی سائڈ لائنس کی میٹنگ ہوتی ہیں. سارے پولیٹیکل مسائل آپ جو بھی کہہ رہے ہیں, اسرائیل اور سب ڈسکس ہوں گے. ساری چیزیں نیچرلی رشینس کا, یوکرین کا انٹرسٹ ہوگا, ہم لوگوں کا, مسلمانوں کا ایک اپنا, اس میں ساری چیزیں ہوں گی. ڈائلاگ پارٹنرس میں بہت مسلمان ہیں, پہلے بلا ساری جو بھی ہیں. کہنے کا میرا مقصد ہے کہ جب بھی کوئی آرگنائز, پچھلی دفعہ بھی کنٹینر پہ بھی چائنیز پریمیئر نہیں آیا. دیکھو ان کی, دیکھو میچورٹی دیکھیں, اس دفعہ میچورٹی دکھانی چاہیے. That's why there is a division in the party. The sensible element feels that this is not the right time. It's not the right place to go over there. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. With your permission sir, I have been asked to take a break. With your permission مجھے سر ایک بریک لینے دیجیے. بریک سے واپس آئیں گے, ویورز ڈسکس آئینی ترمیم کو, مولانا فضل الرحمان صاحب کو, پنجاب میں کالجز میں جو ہو رہا ہے طلبہ و طالبات سے ساتھ, اس کو ڈسکس کریں گے. اور آف کورس پیپلز پارٹی کی ایک بڑی اچیومنٹ ہے,
بے نظیر ہاری کارڈ، اس کو بھی ڈسکس کریں گے آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ویورز. پیپلز پارٹی نے بے نظیر انکم، بے نظیر مزدور کے بعد اب بے نظیر ہاری کارڈ بھی متعارف کروا دیا ہے. آج تقریب میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری موجود تھے، جنہوں نے اس سیریمنی کے اندر مزدوروں کو کارڈ تقسیم کرنا شروع کر دیا، ہاریوں کو کارڈ تقسیم کرنا شروع کر دیا ہے. جو سیکرٹری ایگریکلچر تھے رفیق احمد صاحب، انہوں نے بتایا کہ تقریباً 1,10,00,000 ہاریوں کو یہ کارڈ دیا جائے گا، جس کے ذریعے 8 ارب روپے آلریڈی جو اس فسکل ایئر میں مختص کر دیے گئے ہیں، اس سے ان کی مدد کی جائے گی. ان کی مدد بہت سارے پہلوؤں میں کی جائے گی، بیج میں، مشینری میں، ٹیکنالوجی میں، کھاد میں، اور بھی کہیں ان کو ہیلپ کی ضرورت ہوگی تو حکومت ان کی مدد کرے گی. یہ خواب تھا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا، جو بلاول بھٹو زرداری نے پورا کیا. میرے ساتھ ڈسکشن کرنے کے لیے موجود ہیں محمود نواز شاہ صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، سندھ کے سینئر ایگریکلچرسٹ، پروگریسو فارمر، سندھ آباد گار بورڈ کے چیئرمین. شاہ صاحب تھینک یو سو ویری مچ سر فار یور پریشیس ٹائم. شاہ صاحب، آپ کی نظر میں سر کیا فرق پڑے گا زراعت میں ہاریوں کے حال میں اس کارڈ سے؟ جی آپ کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ بڑے ڈیولپڈ ورلڈ یعنی چائنا جیسے ممالک میں بھی یہ بڑا مسئلہ ہے کہ اسمال سائز یا آپ کے جو مارجنلائزڈ کاشتکار ہے ان تک کس طرح سے پہنچا جائے. تو میرے خیال میں آج کل جو ٹیکنالوجی کی وجہ سے یہ ایڈوانٹیج آیا ہے کہ آپ ان تک پہنچ سکتے ہیں. پہنچنے کا مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ یا کوئی اگر سبسڈی کی ایسی اسکیم متعارف کرائی جاتی ہے تو ان تک کیسے پہنچا جائے. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت اچھی بگننگ ہے کہ کم از کم جو اسمال سائزڈ فارمر ہیں ان کو اس چیز سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو ایک تو آئیڈینٹیفائی کر دیے گئے ہیں لوگ، ان کے ساتھ ان کو کارڈ ایشو ہو جائیں گے تو جو فیوچر میں آپ کے کلائمیٹ ریلیٹڈ رسکس ہو گئے، سبسڈیز ہو گئی، ایگریکلچر میں انشورنس ہو گئی اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ آپ ان چیزوں کے ساتھ اس سے بڑے آسانی سے آپ اور ٹرانسپیرنٹلی سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ ٹارگٹ کر سکتے ہیں. ساتھ و ساتھ یہ بھی بڑی ایک اہم چیز ہے کہ ویسے جو چھوٹا کاشتکار ہوتا ہے وہ دفاتر کے چکر مار کے اور جا کے اپنی چیزوں کو پروف کرے تو وہ بھی ان کو دور رکھتا ہے ان چیزوں سے. اس کارڈ ونس یہ ایشو ہو گیا تو پھر ان کو ان ساری چیزوں سے بچت ہو جائے گی اور ڈائریکٹلی ان کو اس کا بینیفٹ ملنے میں آسانی ہوگی. سر ویژن آپ کیا دیکھ رہے ہیں، ٹارگٹ آپ کیا دیکھ رہے ہیں جو اس وقت ہماری سندھ کی حکومت، پیپلز پارٹی کی حکومت اس کارڈ کے ذریعے اچیو کرنا چاہتی ہیں؟ ڈو یو تھنک اٹس اچیویبل؟ آئی تھنک کہ یہ بالکل اچیویبل ہے اس کارڈ کے تھرو. اور زراعت میں 2-4 قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے کہ اگر بھاؤ سبزیوں کے یا آپ کی جو کموڈیٹیز ہیں آج کل کم ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کو تو کسی طریقے سے نہیں سپورٹ کیا جا سکتا. وہ تو اوور آل جب سچویشن امپروو ہوگی ان ساری چیزوں کو تو ہی ایک چھوٹے فارمر کو بھی اس کا ایڈوانٹیج ہوگا. لیکن جو دوسرے ڈیزاسٹرز ہیں، ان کے جو کمائی کے ذرائع ہیں ان کو بہتر کرنے کا طریقہ کار ہے، تو آئی تھنک اس ویژن میں اس کو بہت زیادہ بہتری بھی ہوگی اور آسانی بھی ملے گی. انٹرنیشنل آپ کے ڈیولپمنٹ کے ادارے بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو سبسڈی بھی دینی ہے تو دیٹ نیڈس ٹو بی ڈائریکٹڈ پراپرلی. تو یہ جیسے ایک بات ہوتی ہے کہ اس کا زیادہ فائدہ اگر لارج فارمر لے جاتا ہے ہر چیزوں کا تو وہ چیزیں کٹ ڈاؤن ہو جائیں گی اور بڑی آسانی سے ہوں گی. تو میرے خیال میں اگر یہ چیز نیک نیتی کے ساتھ اور ایک اچھی طریقے سے امپلیمنٹ کی جائے تو اس کے بہت زیادہ ایڈوانٹیجز مل سکتے ہیں. شاہ صاحب، ایک ایسے وقت پہ پیپلز پارٹی نے ہاری کارڈ اناؤنس کیا اور ڈسٹریبیوٹ کرنا شروع کر دیا جب ہمارے ملک میں شنگھائی تعاون تنظیم کا بھی اجلاس ہو رہا ہے. 9 کے قریب ممالک آ رہے ہیں، اس میں رشیا بھی ہے، چائنا بھی ہے، انڈیا بھی ہے، بڑی بڑی طاقتیں ہیں. سر سوال آپ سے یہ ہے شاہ صاحب، کیونکہ اس کے ایجنڈا میں ہم اکنامک کوآپریشن کا ذکر دیکھتے ہیں، ہم کلائمیٹ چینج اینڈ انوائرمنٹل پروٹیکشن کا ذکر دیکھتے ہیں. ڈو یو تھنک کہ یہ ایک بہت ضروری وقت ہے کہ جب ہمارے ایگریکلچرسٹ آپ جیسے لوگ بھی جائیں اور ایگریکلچر کے لیے بھی کچھ تعاون بڑھائیں، کچھ ٹریڈ بڑھائیں، کچھ کوآپریشن بڑھائیں، کچھ ٹیکنالوجی لائیں، کوئی نیا بیج لائیں؟ واٹ آر یور ویوز آن اٹ سر؟ جی یہ آپ نے بہت اچھا ایک سوال پوچھا کہ جتنے ممالک کے آپ نے نام لیے وہ اس دنیا میں اس وقت وہ ممالک ہیں جو بہت زیادہ گرو کر رہے ہیں اور ان کی معیشتیں بہت زیادہ اسٹرانگ ہو رہی ہیں. اس کی وجہ سے وہاں پہ کنزمپشن کے پیٹرنز بھی بہت بڑھ رہے ہیں. ایک سیکنڈلی دنیا ساری میں ہیلتھ اور ان ریزنز کی وجہ سے کنزمپشن ٹو فریش پروڈیوس بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. تو ہمارے ملک میں زراعت کے حساب سے جو ہم یہ بات کرتے ہیں کہ نہ صرف سی پیک بلکہ
सारे रीजन की कनेक्टिविटी अगर आपकी प्रॉपर हो जाए तो हम अपनी जो सरप्लस चीजें हैं जो यहाँ पे कोई खरीद नहीं सकता तो वो हम बेच सकते हैं। दूसरी बात उसमें यह है कि जो वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हुई है उससे ये मुराद है कि आप सब्जियों को किस तरह लंबे अरसे के लिए रख सकते हैं, किस तरह से उनको वैल्यू ऐड कर सकते हैं, किस तरह से उनकी आप जैम्स और पूरीज और जूसेस और ये सारी चीजें बना सकते हैं। तो उन चीजों की भी वहाँ पे बहुत ज्यादा इस तरह की टेक्नोलॉजी और मार्केटिंग करने के तरीकेकार उनके पास अवेलेबल है और बाजारें भी हैं। तो मेरे ख्याल में इन सारी चीजों का एडवांटेज अगर ये इंटीग्रेटेड तरीके से काम किया जाए तो मेरे ख्याल में इस वक्त हमारी मईशत में बहुत ज्यादा जगह है जिसका एडवांटेज लिया जा सकता है। मैं आपको सिर्फ हॉर्टिकल्चर का बता दूं कि पाकिस्तान 13 मिलियन टन के करीब फ्रूट और वेजिटेबल पैदा करता है, जिसमें से 30 से 35% वो ज़ाया कर देता है, 5 से 6% से ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करता, प्रोसेस नहीं करता। तो इन तीनों चारों स्टेटिस्टिक्स को और ये सरकारी नंबर्स हैं आप देखेंगे तो हमें पता लगेगा कि हम इन सारे ममालिक से अलग अलग तरीकों से एडवांटेज ले सकते हैं, ना सिर्फ प्रोडक्शन बढ़ाने के बल्कि प्रोडक्शन को बेहतर तरीके से यूटिलाइज करने के भी हम बहुत ज़्यादा एडवांटेज ले सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया महमूद नवाज शाह साहब आपके कीमती वक्त के लिए। उम्मीद करते हैं कि हमारे हुरबाब इक़्तिदार और इख्तियार एडवांटेजेस का फ़ायदा उठाएं, क्योंकि मौका बहुत बड़ा है और ज़राअत का शोबा ऐसा है कि हमारी रीढ़ की हड्डी है मईशत की। अगर हम ज़राअत को पैरों पे खड़ा कर दें तो मुल्क की मईशत पैरों पे खड़ी हो जाएगी। एक और इशू है जो प्रोग्राम के आखिर में आज उठाना चाहता हूँ, डिस्कस करना चाहता हूँ, मेरे दिल के बहुत करीब है, क्योंकि मेरी खुद अपनी बेटियाँ हैं और मैं किसी बेटी के बारे में खबर सुनता हूँ तो मेरा दिल टूट जाता है और मैं सोचता हूँ कि मैं अपनी बेटी के लिए कैसा पाकिस्तान छोड़े जा रहा हूँ। आज की खबरें कुछ आज और कल की आपके सामने रख रहा हूँ। बच्चों को अगवा के बाद फ़रोख्त और बदफेली का निशाना बनाने का बड़ा स्कैंडल बेनकाब हो गया। जबरी मुशक्कत, जिनसी ज़्यादती के लिए अगवा किए गए 29 बच्चों को बाजियाब करवा लिया गया कोटली से। गुज़िश्ता साल 2500 बच्चे पंजाब में अगवा हुए हैं। 891 जिनसी ज़्यादती का निशाना बने हैं और ये सिस्टम चलता जा रहा है, कोई उसको रोकने वाला नहीं। पंजाब कॉलेज में तालिबा से मुबीना ज़्यादती का मामला, तलबा की बड़ी तादाद सरापा एहतजाज बन गई, कॉलेज सील हो गया, रजिस्ट्रेशन कॉलेज की मनसूख हो गई। पुलिस का तालिबा से ज़्यादती की तस्दीक से गुरेज, क्योंकि दौरान एहतजाज जो पुलिस और तलबा में मुठभेड़ भी हुई, हाथापाई भी हुई। बताया ये जा रहा है कि छुपाने की कोशिश की जा रही है कि लड़की ने क्यों खुदकुशी की। पंजाब यूनिवर्सिटी में भी एक खुदकुशी हुई है, तालिबा के वालिदैन का कानूनी कार्रवाई से इनकार। अब ये आपको लग रहा होगा कि शायद ये इक्का दुक्का वाक़यात हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसे इंसिडेंट्स पाकिस्तान में बड़ी तादाद में रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट होते हैं, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हों। यहाँ तो 3-4 साल की बच्ची महफूज नहीं होती है। हम क्यों ये जिनसी फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, सप्रेशन का शिकार हैं और आखिर इसका इलाज है क्या? मेरे साथ मौजूद हैं समाजी कारकुन है, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, फरजाना। थैंक यू सो वेरी मच फरजाना साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त दिया। फरजाना साहिबा, 5.5 लाख बच्चे जो हुकूमती डेटा है उसके मुताबिक रजिस्टर्ड बच्चे ज़्यादती का शिकार होते हैं हर साल हमारे मुल्क में, और ये रजिस्टर्ड है यानी रिपोर्टेड नंबर है। अनरिपोर्टेड अंदाज़ा लगा लीजिए 10 लाख से ऊपर होगा कम से कम। ये बच्चियां यूनिवर्सिटियों में फंदा लगी हुई उनकी लाशें मिलती हैं। क्या वजह है कि हम पेडोफाइल, नेक्रोफिलिया, दिमागी अमराज का शिकार हो गए? जाकिर नाइक से भी जब पेडोफाइल का सवाल पूछा गया तो बहुत सारे मौलाना हजरात बड़े नाराज़ हो गए। क्या वजह है कि हम इस मरज़ का इलाज नहीं कर पा रहे? हम इस सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, सप्रेशन को ख़त्म नहीं कर पा रहे? हम अपने 2 से 12 साल के बच्चे, लड़के और लड़कियों को महफूज नहीं कर पा रहे? आप काफ़ी वक्त से इस पर काम कर रही हैं, आवाज़ उठा रही हैं। योर व्यूज़ ऑन इट फरजाना साहिबा। देखिए, ये जिस जहनीत की आप बात करें ना, जो मसला जिसके ऊपर हम बात करें कि हम क्यों नहीं इसके ऊपर काबू पा रहे, क्योंकि ये जो जहनीत है जो कि एक बीमार जहनीत है, नफ्सियाती तौर पे एक बीमार समाज का जो जिसकी ये निशानदेही करती हैं इस तरह के वाक़यात, वो कोई एक ओवरनाइट वो उसकी वजूहात नहीं पैदा होती और ओवरनाइट ना हम उसको ख़त्म कर सकते हैं। अब देखें, ये जो पूरा समझें कि जब से ये पिछले कई समझ लें कि जब से पाकिस्तान बना है, पिछले 76 सालों में हमने अपने समाज में लोगों की तालीम और तरबियत पे कोई इन्वेस्ट नहीं किया है। समाज में जो हमारे, अगर आप देखें कि जो रियासत और जो शहरी है उसका समाजी जो रिश्ता है, उसका जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, जिसकी वजह से एक एहसास से बेगानगी है जो सोसाइटी में जब फैलता है तो उसमें क्राइम रेट्स बढ़ते हैं। जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो मतलब समझें कि उसमें
दो ना चीजें होने हैं। के बराबर एक तो कहिए, वो ना होने के बराबर। है। आप देखिए इन केसेस के अंदर जो इम्प्यूनिटी है वो बहुत ज्यादा है, सजाएं ना होने के बराबर हैं। लोग कहते हैं जी आप इसमें सख्त सजाएं, आप उनको सरेआम फांसी लगाएं। मैं समझती हूँ कि बहुत सख्त सजा है, सजाए मौत है इस तरह के केसेस के अंदर, लेकिन और सजाए मौत मतलब गो के जैनब के केस में हुई। लेकिन बात यह है कि सजाओं की सख्त होना इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता जितना सजाओं का होना। लोगों को ये सेंस हो कि अगर हम ये जुर्म करेंगे तो हम इससे बच नहीं फरजाना सकेंगे। साहिबा, सेंस तो तब होगा ना जब हम इसके बारे में बात करेंगे। हकीकत ये है कि मेरे साथ एक दफ़ा शो में एक मजहबी जमात के रुकन थे, उन्होंने कहा आप क्यों ये बातें करते हैं, आप ये बातें ना क्या करें, लोगों में इससे ज़्यादा गंदगी फैलती है। वो समझते हैं कि इन बातों पर खामोशी इख्तियार करना और आंखें बंद करना इज द सोल्यूशन नहीं, आपकी नज़र उसमें में। आप इसका नतीजा आप देख रहे हैं कि जो हमारे बच्चों के साथ सेक्सुअल अब्यूज हो रहा है उसकी वजह यही है कि ना हम अपने तालीमी निज़ाम में हमने सेक्स एजुकेशन को इंट्रोड्यूस किया है, ना माँ बाप के अंदर, और ना ही टीचर्स जो हैं ये अपना किरदार अदा करते हैं कि अपने बच्चों को गुड टच एंड बैड टच का बताएं। अपने बच्चों को बताएं कि जब कोई अडल्ट आपके साथ इस तरह की कोई हरकत करे तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, आप आएं, आप आके हमें बताएं। तो ये तो हम ना घरों में माँ बाप बच्चों के साथ बात करते हैं, ना स्कूलों में टीचर्स बच्चों को ये बताते हैं, ना निसाब में कोई इस तरह की वो है। ऊपर से ये जो मजहबी जो सो कॉल्ड अपने आप को जो उलमा कहते हैं, जो मैं समझती हूँ कि बिल्कुल जिनको मजहब के बारे में लाइल्मियत है, अगर वो ये समझते हैं कि इन चीज़ों के ऊपर बात नहीं होनी चाहिए बल्कि माशरे में इन चीज़ों का शऊर होना चाहिए, लोगों को पता होना चाहिए कि ये जराइम है, हमारे लॉ में जुर्म है, इनकी क्या सजाएं हैं और फिर इनकी पकड़ होनी चाहिए, क्योंकि पकड़ नहीं है ना। आप देखें कि चाहे बच्चों के साथ सेक्सुअल अब्यूज का केस है या जेंडर बेस्ड वायलेंस के केसेस, आप अगर हमारा जुडिशल सिस्टम देखें, एक तो वो बहुत मेल डोमिनेटेड है लेकिन वो इतना बड़ा इशू नहीं है क्यों, लेकिन उसमें जो थिंकिंग है ना वो बहुत पेट्रियार्कल, बहुत पिदरशाहाना सोच लेके लोग वहाँ बैठे होते हैं और इन केसेस के अंदर साल गुजर जाते हैं और बहुत एक्सपेंसिव सिस्टम है, जिसकी वजह से हम ये देखते हैं कि लोग जो हैं वो फिर जस्टिस सिस्टम में उनका कोई मैडम वो जो औरत रेप का शिकार होती है ना, ज्यादती का शिकार, उसको हमारा जस्टिस सिस्टम कहता है कोई विटनेस लेकर आओ, तुम्हारे पास है कोई गवाह जो बताया कि तुम्हारे साथ ज्यादती हुई थी। अगर गवाह नहीं है तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते, सिस्टम फेल हो गया। थैंक यू फरजाना बारी साहिबा आपके कीमती वक्त के लिए। व्यूअर्स, आजकल का जो कोई आईनी तरमीम कर रहा है, अगर तरमीम आप लेकर ही आ ही रहे हैं, आइन को बेहतर कर ही रहे हैं, जुडिशल रिफॉर्म्स की बात कर ही रहे हैं, तो एक कानून ये भी ले आइए कि जो भी हमारे बच्चों के साथ ज्यादती करेगा और वो पकड़ा जाएगा तो उसकी सजा एक ही है, सरेआम फांसी दी जाए, सरेआम ओपन सबके सामने क्रेन रखी जाए। हमारा दीन कहता है कि चोर के हाथ काटो। अगर हम दीन पे चलते तो चोर के हाथ काटते तो हमारे मुल्क में चोरी नहीं होती, काम चोरी नहीं होती। अगर हम अपने दीन के तहत, शरिया के तहत सजाएं देना शुरू हो जाएं और हम सरेआम फांसियां दें, लटकाएं इन दरिंदों को, इन भेड़ियों को जो हमारे बच्चों के साथ ये ज्यादती करते हैं, हमारे मुस्तकबिल के मेमार को, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को निशाना बनाते हैं, और हम खामोश बैठे रहें। मैं जब तक जिंदा हूं, साफी हूं, मैं तो खामोश नहीं बैठूंगा। कोई और खामोश बैठे तो बैठे, लेकिन इस आईनी तरमीम के वक्त हम मिनहसुल कौम हुक्मरानों से सवाल कर सकते हैं कि आप तरमीम आईनी अदालत के लिए तो ला रहे हैं, पर लोअर कोर्ट्स में, सिटी कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सामने क्या बेहतरी आएगी? 25 लाख से ऊपर केसेस पेंडिंग है लोअर कोर्ट्स में, क्या वो ख़त्म होंगे? क्या हाथ काटे जाएंगे चोर के? क्या सरेआम फांसी दी जाएगी रेपिस्ट को? यह है मेरा सवाल। ख्याल रखिएगा अपना, कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।